بسم اللہ الرحمن الرحیم. وبا پھیلی ہوئی ہے جس کی وجہ سے بہت سے لوگ گھروں میں نماز پڑھنے پر مجبور ہیں, اور خاص طور پہ جو مشترکہ اعلامیہ آیا ہے اس میں 50 سال سے عمر کے لوگوں کو کہا گیا ہے کہ وہ گھر میں تراویح پڑھیں. خواتین تو گھر میں پڑھتی ہی ہیں, تو اور بھی بہت بڑا مجمع ایسا ہوگا جو اس دفعہ گھروں میں تراویح پڑھے گا. تو گھروں میں تراویح کے احکام کیا ہیں, اس حوالے سے میں نے کہا کہ میں کچھ قرآن و سنت کی روشنی میں بتا دوں. تو اب چونکہ کرونا وائرس کی وجہ سے مسجدوں میں کراؤڈ پہ گورنمنٹ منع کر رہی ہے, خاص طور پہ بوڑھے افراد کو, تو ان کو چاہیے کہ وہ گھروں میں جماعت سے نماز پڑھیں. اپنے بچوں کو جو اگر کوئی حافظ ہے تو ان کو کہیں کہ وہ آگے ہو کے نماز پڑھائیں, لیکن یاد رکھیں نابالغ بچے کے پیچھے بالغ لوگوں کی نماز نہیں ہوتی. اگر بچے نابالغ ہیں, ان میں قرآن کا کوئی حافظ ہے, تو آپ ان کے پیچھے نابالغ بچے کھڑے کر دیں گھر میں, تو نابالغ بچے نابالغ بچوں کے پیچھے نماز پڑھیں گے. جو بالغ ہو چکے ہیں ان کے پیچھے بالغ مرد بھی پڑھ سکتے ہیں اور بالغ خواتین بھی پڑھ سکتی ہیں. تراویح کا طریقہ کیا ہوگا؟ سمپل طریقہ ہے, جیسے عام نماز ہم پڑھتے ہیں. سب سے پہلے آگے مرد کھڑا ہوگا جو امامت کرائے گا, خواتین امامت نہیں کرا سکتی. مرد کے پیچھے ساتھ اگر ایک آدمی ہے تو وہ اس کے دائیں طرف کھڑا ہوگا, تھوڑا سا پیچھے ہو تاکہ ایسا نہ ہو کہ نماز میں آگے ہو تو نماز چھوٹ جاتی ہے امام سے آگے نکلنے پر. اس میں علماء کے دونوں قول ہیں, بعض علماء کہتے ہیں بالکل ساتھ اور بعض کہتے ہیں ایک بالغ پیچھے. احناف نے اس قول کو لیا ہے, ایک بالغ پیچھے والے قول کو اس لیے لیا ہے کہ ایسا نہ ہو کہ عوام میں چونکہ علم نہیں ہے تو امام سے بعض دفعہ بے خیالی میں امام مقتدی آگے نکل سکتا ہے, اس لیے ہم کہتے ہیں احتیاطاً تھوڑا سا پیچھے کھڑے ہو ایک بالغ پیچھے, ورنہ اگر ساتھ بھی کھڑے ہو جائیں تو بھی نماز ادا ہو جائے گی. تو یہ ایک آدمی اگر امام کے پیچھے ہو. اگر ایک شخص امام کے پیچھے نماز پڑھ رہا تھا, اسی دوران کوئی دوسرا شخص بھی آ گیا, تو دو آپشن ہے, یا تو امام کو چاہیے وہ آگے چلا جائے, جیسے سمپل ہم چلتے ہیں اسی طریقے سے آگے چلے جائیں, اور اگر یہ نہیں ہے تو مقتدی کو چاہیے کہ وہ پیچھے آ جائے, جو ایک مقتدی ہے وہ پیچھے آ جائے اور پیچھے دونوں مل کے صف بنا لیں. ایسی کنڈیشن میں نماز میں چلنے سے نماز نہیں ٹوٹے گی. اور اگر آپ نماز پڑھا رہے ہیں اور گھر میں ایک خاتون ہے آپ کے پیچھے نماز پڑھنے والی, تو وہ ساتھ نہیں کھڑی ہوں گی, چاہے وہ محرم ہو یا نہ محرم, وہ پیچھے صف میں جیسے مرد کھڑے ہوتے ہیں نا, ایسے پیچھے صف میں کھڑی ہوں گی چاہے ایک ہی خاتون ہو. اگر نماز آپ پڑھا رہے ہیں اور مرد بھی ہیں اور خواتین بھی ہیں, دونوں نماز پڑھ رہے ہیں, تو مردوں کی صف پیچھے بنے گی اور اس کے پیچھے خواتین کی صف بنے گی, خواتین کی صف مردوں سے آگے نہیں ہو سکتی. اگر جماعت میں بچے بھی شامل ہیں تو 12 سال کا جو لڑکا ہے وہ بالغ ہی شمار ہوگا, اس کا یہی حکم ہے کہ وہ مرد شمار ہوگا, لہذا وہ بھی خواتین سے آگے صف میں کھڑا ہوگا. اور جو 9 سال کی لڑکی ہے, کم سے کم 9 سال جس کی عمر ہو چکی ہے, وہ پوری بالغ لڑکیوں میں اس کا شمار ہوگا, یعنی وہ بھی خواتین کے صف میں کھڑی ہوگی. 12 سال سے کم عمر کا لڑکا اور 9 سال سے کم عمر کی لڑکی, وہ بھی پھر بچوں کے حکم میں ہے, وہ پھر اگر جہاں چاہے کھڑے ہو جائیں, اس سے نماز پہ کوئی فرق نہیں پڑتا. کیونکہ شرعی مسئلہ یہ ہے کہ مرد اگر عورت کے ساتھ جماعت کی نماز میں کھڑا ہو جائے تو اس مرد کی نماز نہیں ہوتی. تو خلاصہ کلام کا کیا نکلا کہ امام اگر امام کے ساتھ ایک مرد ہے تو وہ دائیں طرف, ایک عورت ہے تو وہ امام کے بالکل پیچھے, اور اگر زیادہ لوگ ہیں تو مردوں کی صف ہوگی پہلے, پھر اس کے پیچھے خواتین کی صف ہوگی. اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ وہ خواتین محرم ہیں یا نامحرم ہیں. اور اگر 7 سال سے کم عمر کے لڑکے اور لڑکیاں ہیں تو وہ بچے ہیں, وہ تو ان کی نماز کا کوئی اعتبار نہیں ہے, جہاں چاہیں کھڑے ہو جائیں, نہیں بھی نماز پڑھیں. اور 7 سال سے اوپر کے ہیں تو پھر میں نے اس کی تفصیل بتا دی کہ 9 سال کی بچی بالکل بالغ شمار ہوگی اور 12 سال کا لڑکا بالغ میں شمار ہوگا, لیکن 12 سال کا لڑکا امامت نہیں کر سکتا, امامت کے لیے مکمل بالغ ہونا ضروری ہے. یہ تو میں نے تراویح کے احکام آپ کو بیان کیے کہ جماعت سے ہم کیسے پڑھیں گے. جو حافظ ہیں بہتر یہی کہ نماز وہ پڑھائیں تاکہ پورا قرآن کمپلیٹ ہو. اگر آپ کے گھر میں کوئی حافظ نہیں ہے, پورا قرآن آپ نہیں پڑھ سکتے, تو الم ترا کیف فعل ربک سے 10 سورتیں یہاں سے پڑھ لیں, یا جہاں سے جس کو قرآن یاد ہو وہ سورتیں بھی تلاوت کی جا سکتی ہیں. سورہ یاسین بعض لوگوں کو یاد ہوتی ہے تو سورہ یاسین کو آپ 20 حصوں میں ڈیوائڈ کر لیں. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ایک رکعت میں سورہ یاسین پڑھی, دوسری میں دوبارہ سورہ یاسین پڑھ لی, اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہے. بعض لوگوں کو سورہ واقعہ یاد ہوتی ہے, سورہ ملک یاد ہوتی ہے, تو یہ جہاں سے جس طرح سے چاہیں آپ پڑھ سکتے ہیں, اس میں آپ کو آزادی ہے. مقصد ہے کہ نماز پڑھی جائے, اللہ کی عبادت کی جائے. تراویح کی رکعتیں کل کتنی پڑھنی ہے, یہ بڑا مارکت الارا مسئلہ ہے کہ رکعتیں کل کتنی ہے. تو دیکھیں سنت رکعتیں تراویح کی 20 ہیں, باقی اگر کبھی تھکاوٹ ہو, ٹینشن ہو, مجبوری ہو, تو سنت موقع ہے, سنت موقع مجبوری میں چھوڑی جا سکتی ہے. بعض وقت بہت تھکاوٹ ہے تو بھائی جتنی پھر اللہ توفیق دے اتنی پڑھ لیں, لیکن جو سنت اگر کوئی پوری کرنا چاہتا ہے تو 20 رکعتیں.